اللہ اکبر. ایک شوہر نے اپنی بیوی سے کہا کہ تم مجھ سے پیار کرتی ہو؟ اس نے کہا میں ٹوٹ کے چاہتی ہوں تمہیں. اس نے کہا تو میں بھی آپ سے بڑا پیار کرتا ہوں. تو اس نے کہا کہ میرا جی چاہتا ہے کہ ہم کبھی بھی جدا نہ ہوں. اس نے کہا کہ میرا بھی یہی جی چاہتا ہے. اس نے کہا پھر نماز پڑھا کر, اگر نماز نہیں پڑھے گی تو تو جہنم میں ہوگی, میں جنت میں ہوں گا. اس لیے اگر ہم اکٹھے رہنا چاہتے ہیں تو پھر ہمیں نماز پڑھنی ہوگی. تو اس کا جی چاہا, پیار تو یہ ہے نا کہ میری بیوی کہیں محروم نہ رہ جائے. تو وہ چلو میں تھوڑا سا پانی وضو کے بعد لے آیا اور اپنی بیوی کے چہرے پہ چھڑک دیا اور خود مصلی بچھا کے نماز پڑھنے لگا. اب بیوی اٹھی, دیکھ کے تو شوہر نماز پڑھ رہا ہے, تو وہ بھی جلدی سے اٹھی. اس نے وضو کیا اور شوہر کے قریب ہی مصلی بچھا لیا. ذرا تصور تو کرو ان لمحوں کا, دونوں نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں, حدیث میں آتا ہے دونوں کو دیکھ کے رب مسکرا رہا ہوتا ہے, اپنی شان کے مطابق اللہ مسکرا رہا ہوتا ہے کہ میرا بندہ اور میری دہلیز کی باندھی